मुबश्शिर वॉइस की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले देख सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको तारीख का एक ऐसा हैरत अंगेज और मुनफरिद वाक़या सुनाने वाले हैं जिसने वक्त के सुल्तान को हिला के रख दिया था। ना सिर्फ उसने वक्त के सुल्तान को हिला के रख दिया था, बल्कि बड़े बड़े उलमा कराम और मजहबी लोगों को भी उस वाक़े ने बेचैनी में डाल दिया था। ये वाक़या यूँ था कि जब शेख सन्नान की मौत हुई तो शेख सन्नान को 4 गांव के दरमियान में एक कब्रिस्तान था, उसके अंदर दफन किया गया था। उस कब्रिस्तान को लोग अल-महीर कब्रिस्तान कहते थे। अल-महीर का मतलब 4 है और वो कब्रिस्तान 4 कस्बे जिनमें एक कबीला, एक गांव, एक कस्बा और एक बस्ती थी, उसके दरमियान में वो कब्रिस्तान मौजूद था और इसी वजह से उसे अल-महीर कब्रिस्तान कहते थे। और उसी कब्रिस्तान के अंदर शेख सन्नान, जो कि सलीबियों के एक कले का बहुत ताकतवर हाकिम था। शेख सन्नान कौन था, ये भी यहाँ आपको बताते चलें। दोस्तों, शेख सन्नान एक गिरोह का लीडर था और सलीबियों के एक कले का हाकिम भी था और उस वक्त के सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के दुश्मन का, यानी वो खून का प्यासा था। लेकिन सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी कोई आम शख्सियत नहीं थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के अखलाक और रहम दिली ने शेख सन्नान को इतना मुतासिर किया कि शेख सन्नान, जो उस वक्त सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का सबसे बड़ा दुश्मन था, वही शेख सन्नान सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का भाई बन गया और बड़ी बड़ी जंगों में सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के साथ लड़ता रहा। लेकिन जब शेख सन्नान की मौत हुई तो उसकी मौत पर न सिर्फ सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी बल्कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के लश्कर के अंदर जितने भी सिपाह सालार मौजूद थे, सबको बहुत दुख हुआ, क्योंकि शेख सन्नान सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के साथ कई जंगों में लड़ चुका था और वो सारी जंगें सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने जीती थीं। जब शेख सन्नान की मौत हुई और उसे अल-महीर कब्रिस्तान के अंदर दफन किया गया तो दफन करने के 3 से 4 दिन बाद अल-महीर कब्रिस्तान के करीब में जो बस्ती थी, उसके रहने वालों को कुछ अजीबो-गरीब आवाज़ सी महसूस हुई। 1-2 रात तो उन्होंने सोचा कि शायद ये किसी जानवर की आवाज़ होगी, लेकिन फिर ये आवाज़ हर रात आई, रात बढ़ती गई और कब्रिस्तान से उस बस्ती के लोगों को वहशी जानवरों के दहाड़ने की आवाज़ें आती थीं। इर्द गिर्द के बस्ती के लोग बड़े हैरान परेशान होने लगे कि आखिर ये आधी रात को इतनी ज़्यादा आवाज़ें किस चीज़ की हैं, क्योंकि वो आवाज़ें इतनी गहरी होती कि किसी को कुछ समझ ना आता। अगले रोज़ बस्ती वालों ने आपस में मशवरा किया कि कल सुबह जाकर उस कब्रिस्तान के दरवाजे पर मौजूद चौकीदार से मालूम करेंगे कि आखिर उस कब्रिस्तान के अंदर ऐसा क्या होता है, आखिर शेख सन्नान की कब्र पर ऐसा क्या हो रहा है कि उसकी कब्र के पास से रात को इतनी खौफनाक आवाज़ें आती हैं। सब बस्ती के लोगों ने ये मशवरा किया और सुबह होते ही उस कब्रिस्तान पर मौजूद चौकीदार के पास गए। जब वहाँ पहुँचे तो चौकीदार अपना सामान समेटकर अपनी छुट्टी करके घर जाने ही वाला था कि बस्ती के लोगों ने उसे रोका और पूछा, ऐ चौकीदार, तुम सारी रात इस कब्रिस्तान के दरवाजे पर मौजूद होते हो और सिर्फ ये तुम ही बता सकते हो कि जब से शेख सन्नान को इस कब्रिस्तान के अंदर दफन किया गया, उसके बाद से इतनी खौफनाक और किसी जानवर की दहाड़ने की आवाज़ें क्यों आती हैं। ये सुनकर चौकीदार बहुत परेशान हो गया, हत्ता कि उसके चेहरे का रंग उड़ गया और खामोशी अख्तियार कर गया। जब गांव के लोगों ने शोर मचाया तो उसने बस 3 अल्फाज कहे कि मुझे कुछ पता नहीं, और फिर वो अपनी गधे पर सवार हुआ और वहाँ से चला गया। गांव के लोग समझ गए कि ज़रूर कोई गड़बड़ है, वरना ये चौकीदार हमें इत्मीनान ज़रूर देता।
اس کے چہرے سے ہی لگ رہا تھا کہ کوئی ماجرا ضرور ہے، لیکن اس بات کے بارے میں کسی کو نہیں پتہ چلا کہ آخر اصل ماجرا کیا ہے۔ آخر قبرستان کے اندر آوازیں کس جانور کی آتی ہیں، کیوں آتی ہیں، اور یہ آوازیں کس وجہ سے آتی ہیں؟ اب بستی کے لوگوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ اس معاملے کو یہیں چھوڑ دیتے ہیں۔ خود بخود جب چند دن گزریں گے تو یہ آوازیں ختم ہو جائیں گی۔ ہو سکتا ہے یہ ہمارا وہم ہو۔ تو اتنے میں ایک بوڑھے بزرگ نے کہا، اے گاؤں والو، ہم اس بات کو کبھی بھی نظر انداز نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ ہمارا وہم نہیں ہو سکتا۔ اگر یہ بات گاؤں کے کسی ایک دیہاتی کو سنائی دیتی تو ہو سکتا تھا کہ یہ وہم ہو۔ ایک ہی وقت کے اندر سب گاؤں والوں کو جب یہ آوازیں آتی ہیں اور قبرستان کے چوکیدار کے چہرے کے تاثرات دیکھنے کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ یہ ہمارا وہم ہو۔ یہ سن کر گاؤں کے سردار نے کہا، بابا جی، یہ معاملہ اتنا پیچیدہ نہیں ہے جتنا گاؤں والے سمجھ رہے ہیں، لہٰذا اس معاملے کو یہیں ختم کرو۔ چند دن کے بعد سب لوگوں کو یہ آوازیں آنا بند ہو جائیں گی۔ یہ صرف وہم ہے۔ یہ سن کر وہ بوڑھا بزرگ خاموش ہو گیا، کیونکہ سارے گاؤں کے لوگوں کے سامنے صرف ایک بوڑھے بزرگ کے الفاظ کی اب کوئی اہمیت نہیں تھی۔ لیکن اس گاؤں کے اندر 3 نوجوان رہتے تھے جو بہت ہی ضدی اور بہادر تھے۔ انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ آخر اس کے پیچھے ماجرا کیا ہے۔ جب تک ہم یہ جان نہیں لیں گے ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ اب جیسے ہی رات کا وقت ہوا، سب لوگ اپنے اپنے خیموں میں آرام کرنے لگے تو وہ تینوں نوجوان اپنے اپنے گھروں سے نکلے اور ایک جگہ اکٹھے ہو گئے اور پھر اس قبرستان کی طرف چل پڑے۔ قبرستان تھوڑے سے فاصلے پر تھا۔ جب وہ قبرستان کے دروازے پر پہنچے تو وہی چوکیدار موجود تھا۔ ان تینوں نوجوانوں کو دیکھ کر وہ چوکیدار بہت ڈر گیا۔ اس نے کہا، اے نوجوانوں، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تو ان تینوں نے کہا، تم ہمیں اس قبرستان کے اندر جانے کی اجازت دے دو، ہم اندر جانا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر چوکیدار نے کہا، تم جانتے ہو کہ یہ حکم ہے کہ رات کے وقت اس قبرستان کے اندر کسی کو بھی جانے کی اجازت نہیں ہوتی، لہٰذا تم واپس چلے جاؤ۔ ان تینوں نوجوانوں نے اس چوکیدار کی بڑی منت سماجت کی، حتیٰ کہ اسے بھاری سکوں کا لالچ بھی دیا، لیکن وہ چوکیدار بہت ایماندار تھا۔ اس نے سکے لینے سے بھی انکار کر دیا اور اندر جانے سے بھی منع کر دیا۔ جب تینوں نوجوانوں نے دیکھا کہ اب یہ چوکیدار ہمیں اندر کسی بھی حالت میں قبرستان کے اندر نہیں جانے دے گا تو انہوں نے ایک منصوبہ بنایا اور قبرستان کی پچھلی دیوار کی طرف سے چلے گئے، جس کے ساتھ بالکل جنگل موجود تھا۔ وہ تینوں ڈرتے ڈرتے اس دیوار کے پاس پہنچے۔ انہوں نے جنگل کی طرف دیکھا تو جنگل میں وحشی جانوروں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ جب انہوں نے قبرستان کی طرف دیکھا تو انہیں کسی وحشی جانور کے دھڑانے کی عجیب و غریب آوازیں آ رہی تھیں۔ پہلے تو وہ بہت ڈر گئے، لیکن پھر انہوں نے ایک دوسرے کو سہارا دیا اور کہا، ہم آج کی رات شیخ سنان کی قبر پر پہنچ کر معلوم کریں گے کہ یہ آخر آوازیں کس چیز کی ہیں۔ آخر شیخ سنان کی قبر کے اندر سے آوازیں کیوں آتی ہیں، یا پھر کوئی اور ہی معاملہ ہے۔ وہ تینوں نوجوان ایک دوسرے کو سہارا دے کر قبرستان کی دیوار پھلانگے، جو کہ بڑے بڑے پتھروں سے بنی ہوئی تھی۔ اب قبرستان کے اندر ان 3 نوجوانوں نے کیا دیکھا، ساری رات کیا ہوتا رہا، کوئی نہیں جانتا تھا، کیونکہ جب صبح ہوئی تو ان تینوں نوجوانوں کے ماں باپ ان کو تلاش کرتے کرتے قبرستان کے قریب آئے تو چوکیدار نے انہیں بتایا کہ رات کو وہ تینوں نوجوان میرے پاس آئے تھے اور مجھ سے اندر جانے کی ضد کر رہے تھے، لیکن میں نے ان کو اجازت نہیں دی۔ اس کے بعد وہ کہاں گئے کوئی نہیں جانتا۔ یہ سن کر ان تینوں نوجوانوں کے باپ میں سے ایک نے کہا، میں جانتا ہوں یہ تینوں بہت ضدی ہیں اور یہ جنگل والی دیوار کی طرف سے ضرور قبرستان کے اندر چلے گئے ہوں گے۔ جلدی کرو، قبرستان کے اندر پہنچو، کہیں ان کے ساتھ کچھ برا نہ ہو گیا ہو۔
गांव वाले बहुत डरे हुए थे, क्योंकि कई दिनों से कब्रिस्तान से शेख सन्नान की कब्र से अजीबो गरीब आवाज़ें आती थीं और किसी जानवर की धड़ाने की भी आवाज़ें आती थीं। और जब उन्होंने सुना कि 3 नौजवान कब्रिस्तान के अंदर सारी रात रहे, तो उनके पैरों तले ज़मीन निकल गई। जब गांव के लोग कब्रिस्तान के दरवाजे से अंदर दाखिल हुए, तो उन्होंने देखा कि शेख सन्नान की कब्र से थोड़ा सा फासले पर एक दरख्त के नीचे तीनों नौजवान पड़े हुए थे। गांव वाले फौरन उनके पास गए, उन्हें उठाया। वो तीनों बेहोश थे। उन तीनों को उठाकर गांव के शिफाखाने के अंदर ले गए। हकीम साहब ने उनको कुछ अद्वियात दी, लेकिन फिर भी उन्हें होश न आया। बड़ी कोशिश करने के बाद गांव के हकीम ने उन्हें होश में लाया, तो उनमें से एक नौजवान से जब गांव के लोगों ने पूछा कि आखिर तुमने रात को ऐसा क्या देखा, आखिर तुम्हारे साथ रात को ऐसा क्या हुआ था कि तुम तीनों बेहोश हो गए, तो वो तीनों बहुत डरे हुए, उनके मुंह से एक भी लफ्ज़ नहीं निकल रहा था। गांव के लोग बहुत परेशान थे कि आखिर मामला क्या है, असल हकीकत क्या है, और रात को उनके साथ क्या हुआ, कब्रिस्तान के अंदर क्या होता रहा, कोई नहीं जानता था। जब थोड़ी देर गुजरी तो उन 3 नौजवानों में से एक की थोड़ी बहुत सांसें बहाल हुई, तो हकीम साहब ने उससे पूछा, ऐ नौजवान, बताओ आखिर रात को तुमने कब्रिस्तान के अंदर क्या देखा, आखिर ऐसी क्या चीज़ ने तुम्हारा ये हाल कर दिया। इन सब चीज़ों के बारे में सारे गाँव वालों को बताओ, क्योंकि सारे गाँव के लोग ये सब कुछ जानने के लिए बड़े बेताब हैं। तो वो नौजवान डरते और कांपते हुए बोला, हकीम साहब, जब हमने दीवार फलांगी और हम कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हुए, तो दाखिल होते ही हमें किसी वहशी जानवर की धड़ाने की आवाज़ें आ रही थीं। जैसे जैसे हम शेख सन्नान की कब्र के करीब जाते गए, तो उसकी आवाज़ बुलंद होती गई। जब हम उस कब्रिस्तान में मौजूद दरख्त के करीब गए, तो मेरी नज़र एक शेर पर पड़ी, जो बहुत बुरी तरह कर्राह रहा था, धाड़ रहा था और अपने पंजों से कब्र की मिट्टी को खोद रहा था। जब मैंने उस शेर को धाड़ता हुआ देखा, तो मैं डर के मारे बेहोश हो गया। उसके बाद इन दोनों के साथ क्या हुआ, इन्होंने और क्या देखा, मैं नहीं जानता था। सारे गांव के लोग बड़े हैरान हो गए कि आखिर शेख सन्नान की कब्र पर एक वहशी जानवर शेर क्या कर रहा था। आखिर शेख सन्नान का वहशी जानवर से क्या ताल्लुक था, कोई नहीं जानता था। अब गाँव वालों के दिलों में ये सवाल था कि हो सकता है कि असल हकीकत क्या थी, शायद उन 2 नौजवानों ने देखी हो। लेकिन हकीम ने बड़ी कोशिश की, लेकिन उन दोनों नौजवानों ने हकीम साहब को कुछ भी नहीं बताया। वो इतने डरे हुए और खौफनाक लहजे में थे कि वो इतना वक्त गुजरने के बाद भी बुरी तरह कांप रहे थे। ये देखकर सारे गांव के लोग बड़े हैरान हो गए। अब गांव के लोगों ने मशवरा किया कि इन तीनों नौजवानों को शहर के बड़े हकीम साहब के पास ले जाते हैं, वही हकीम इसका बेहतर इलाज करेगा। अब उन तीनों नौजवानों को गांव के चंद लोग शहर के हकीम के पास ले गए। अब ये सारा सवाल गांव के अंदर लोगों के दिमागों में चलने लगा कि आखिर इन तीनों नौजवानों ने उस रात जो कब्रिस्तान में देखा, उसके पीछे हकीकत क्या है। चंद लोगों ने मशवरा किया कि रात को जाकर कब्रिस्तान के अंदर दोबारा देखते हो सकता है इस नौजवान ने अंधेरे में कुछ और ही समझा हो। हालांकि ऐसा कुछ ना हो तो कुछ नहीं ऐसा नहीं कर सकते, इससे हमारी जान को भी ज़्यादा खतरा हो सकता है। अगर वो सच में वही वहशी जानवर हुआ तो वो किसी को नहीं छोड़ेगा, हत्ता कि अगर हमारे गांव के अंदर हमारे बच्चों को भी खा जाएगा। लिहाजा हम कब्रिस्तान के अंदर नहीं जाते, बल्कि हम अपने शहर के काजी के पास जाते हैं और काजी को जाकर सारी सूरत हाल के बारे में आगाह करते हैं। काजी साहब उसके बारे में जो भी फैसला करेंगे उस पर अमल किया जाएगा। लेकिन सब गाँव वालों के दिलों में ये सवाल था कि शेख सन्नान बहुत ही नेक इंसान था। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी जैसे अजीम सुल्तान का साथी था। कई जंगों में सुल्तान के साथ लड़ता रहा, लेकिन आखिर उसकी कब्र पर वहशी जानवरों के धड़ने की और खौफनाक आवाज़ें के पीछे वजह क्या थी, कोई नहीं जानता था। अगले सुबह गांव के चंद लोग इकट्ठे हुए
اور شہر کے قاضی کے پاس پہنچے اور جا کر قاضی صاحب کو سارے معاملے کے بارے میں بتایا کہ کس طرح شیخ سنان کی موت کے دوسرے یا تیسرے دن اس کی قبرستان سے خوفناک آوازیں آتی ہیں۔ حتیٰ کہ ہمارے ایک نوجوان نے بتایا کہ میں نے ایک وحشی جانور شیر کو بھی شیخ سنان کی قبر پر دھاڑتے ہوئے اور قبر کو کھودتے ہوئے دیکھا۔ جب یہ بات شیخ سنان کے بارے میں قاضی صاحب نے سنی تو وہ بھی بڑا حیران ہوا اور اس نے گاؤں کے لوگوں کو کہا، آج کی رات میں اس قبرستان کے اندر آؤں گا اور پتہ کروں گا کہ آخر اصل ماجرا کیا ہے۔ تو گاؤں کے لوگوں نے بتایا، حضور اگر اس وحشی جانور نے آپ کو نقصان پہنچایا تو پھر کیا ہوگا؟ تو قاضی صاحب نے کہا، اگر اس وحشی جانور نے نقصان پہنچانا ہوتا تو اس رات وہ تینوں نوجوان زندہ نہ بچتے۔ اس کے پیچھے کوئی خود بخود بڑا راز ہے لیکن کوئی نہیں جانتا۔ قاضی بہت بہادر انسان تھا۔ وہ گاؤں والوں کے ساتھ چل پڑا۔ جیسے ہی شام کا وقت ہوا، قاضی قبرستان کی طرف ایک چھوٹی سی گٹھری لے کر، جس کے اندر ایک مشک پانی کی تھی اور ایک مشک دودھ کی تھی، لے کر قبرستان کی طرف چل پڑا۔ گاؤں کے لوگ صبح بیتاب تھے کہ جا کر قاضی صاحب سے پوچھتے ہیں کہ آخر اس نے رات کو قبرستان کے اندر کیا دیکھا۔ لیکن جب گاؤں کے لوگ قبرستان کے اندر پہنچے تو ان کے پاؤں تلے زمین نکل گئی، کیونکہ قاضی بہت زیادہ زخمی تھا اور اس کے جسم پر کسی چیز کے روشنی کے نشانات تھے۔ قاضی کو فوراً اٹھایا گیا اور شفا خانے کے اندر لے گئے۔ حکیم نے اس کا علاج کیا، لیکن حکیم کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر اس کے جسم پر یہ نوچنے کے نشانات نہ ہی کسی وحشی جانور کے ہیں، نہ ہی کسی پرندے کے ہیں اور نہ ہی کسی انسانوں کے نخنوں کے ہیں۔ آخر یہ نشانات ہیں کس چیز کے؟ لیکن اس کی سمجھ میں کچھ نہ آیا۔ گاؤں کے لوگ مزید ڈر گئے کہ اگر قاضی کے جسم پر وحشی جانور شیر کے نشانات نہیں ہیں تو پھر یہ کس چیز کے نشانات ہو سکتے ہیں؟ اب معاملہ بہت سنگین ہو چکا تھا اور یہ خبر پورے کہرا شہر کے اندر پھیل چکی تھی۔ قاضی صاحب جب ہوش میں آیا تو اس نے ایک چٹھی لکھی اور گاؤں کے لوگوں کو کہا، تم یہ چٹھی لے کر سیدھا سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس چلے جاؤ اور جا کر صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو مکمل واقعے کے بارے میں بتاؤ اور جا کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو مکمل واقعے کے بارے میں بتاؤ کہ کس طرح شیخ سنان کو دفن کرنے کے تیسرے رات ہی اس کی قبر سے خوفناک آوازیں آنے لگیں، حتیٰ کہ اس کی قبر پر شیر کو بھی دھاڑتا ہوا دیکھا گیا، اور وہ آوازیں اتنی تیز ہوتی تھیں کہ رات کے وقت کوئی بھی خوف سے قبرستان کے اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ تو گاؤں کے لوگوں نے پوچھا، قاضی صاحب آپ بتائیے آپ نے رات کو کیا دیکھا؟ تو قاضی نے کہا، یہ سب بعد میں پتہ چلے گا، لیکن تم ابھی سلطان کے پاس جاؤ۔ گاؤں کے لیے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی لوگوں کے مقدمات سن رہے تھے، لیکن جیسے ہی سلطان صلاح الدین ایوبی تک قاضی صاحب کی بھیجی ہوئی چٹھی پہنچی تو سلطان صلاح الدین ایوبی فوراً اٹھے اور گاؤں کے لوگوں سے پوچھا، کیا قاضی صاحب ٹھیک ہیں؟ گاؤں کے لوگ بڑے حیران ہو گئے کہ چٹھی کو دیکھ کر سلطان کو کیسے پتہ چل گیا کہ قاضی کو کچھ ہوا ہے۔ تو گاؤں کے لوگوں نے کہا، حضور قاضی صاحب کی طبیعت پہلے سے درست ہے، لیکن قاضی صاحب بہت زیادہ زخمی ہیں۔ اور اس کے بعد گاؤں کے لوگوں نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو شروع سے لے کر مکمل داستان سنائی۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی بڑے حیران ہو گئے۔ تو گاؤں کے لوگوں نے کہا، سلطان معظم، ہم سب گاؤں والوں کی خواہش ہے کہ آپ ہمارے ساتھ چل کر شیخ سنان کی قبر کو کھدوائیں۔ آخر اس قبر کے اندر کیا ہو رہا ہے، کیا ماجرا ہے، پتہ چل جائے گا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا، شیخ سنان کی قبر کھولنے سے پہلے شیخ سنان کی بیوی تک پیغام پہنچایا جائے اور اس کے بعد جو ہوگا کیا جائے گا۔ شیخ سنان کی بیوی تک پیغام پہنچایا گیا۔ اگلے دن عدالت لگی۔ شیخ سنان کی بیوی عدالت کے اندر حاضر ہوئی تو سلطان صلاح الدین ایوبی نے شیخ سنان کی بیوی کو بتایا کہ تمہارے شوہر کی قبر سے خوفناک آوازیں آتی ہیں۔
ایسا لگتا ہے کہ کوئی چیخ رہا ہے اور حتیٰ کہ وحشی جانور کو بھی دھاڑتے ہوئے دیکھا گیا۔ آخر تیرے شور کے اندر ایسا کیا راز تھا کہ اس کی موت کے بعد بھی یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ تو شیخ سنان کی بیوی نے کہا، حضور یہ ایک راز تھا اور آج اس راز سے میں پردہ اٹھا رہی ہوں، کیونکہ شیخ سنان نے مجھے کہا تھا کہ میرے جیتے جی اس راز سے کبھی پردہ نہ اٹھانا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا، کون سا راز؟ تو شیخ سنان کی بیوی نے جب راز سے پردہ اٹھایا تو سارے درباری رونے لگ گئے۔ شیخ سنان کی بیوی نے بتایا، سلطان معظم، شیخ سنان ہر رات اکیلا بہت سارے گھوڑوں پر گوشت لاد کر جنگل میں جاتا اور جنگل میں موجود بھوکے زخمی جانوروں کو کھانا کھلاتا، اور یہ کرتے ہوئے شیخ سنان کو کئی سال گزر گئے تھے۔ حضور، سب سے بڑی اور حیران کن بات یہ تھی کہ شیخ سنان جب جنگل کے اندر بھوکے جانوروں کو کھانا کھلانے کے لیے جاتا تو اس وقت شیخ کے ساتھ کوئی بھی سپاہی نہیں ہوتا۔ میں شیخ کی بہادری سے بڑی متاثر ہوتی، لیکن شیخ کہتا کہ جب میں جنگل میں جاتا ہوں تو میں جنگل میں اپنے گھر سے بھی زیادہ خود کو محسوس کرتا ہوں۔ میں بڑی حیران ہوتی، لیکن سلطان معظم، جب آپ نے بتایا کہ شیخ سنان کی قبر پر وحشی جانوروں کو دیکھا گیا، تو جب وحشی جانوروں کو خبر پتہ چلی کہ شیخ سنان اس دنیا سے چلے گئے تو ان کو اتنا دکھ ہوا کہ وہ شیخ سنان کی قبر پر پہنچ گئے، اور اسی وجہ سے رات کے وقت وہی اس جنگل کا شیر اور دوسرے وحشی جانور شیخ سنان کی قبر پر آتے ہیں اور اس کی جدائی میں روتے ہیں۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رو پڑے، حیران ہوئے، اور لوگوں کو پتہ چل گیا کہ جس کو لوگ صرف شیخ سنان کے نام سے جانتے تھے، لیکن کوئی نہیں جانتا تھا کہ شیخ سنان اتنا سخی آدمی ہے۔ اور اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے حکم دیا کہ جب تک میں زندہ ہوں، اس وقت تک جس طرح شیخ سنان جا کر جانوروں کو گوشت کھلاتا تھا، اسی طرح ہر رات جانوروں کو کھانا دیا جائے گا۔ اور اسی طرح یہ راز سب لوگوں کے سامنے کھل گیا کہ آخر شیخ سنان کی قبر پر موجود وحشی جانور ہر روز کیوں آتے تھے۔